हर चीज की इंतहा होती है। फवाद चौधरी मुतमईन नहीं तो इस्तीफा दे दें। आए दिन पार्टी के अंदरूनी मामलात पर बयानबाजी करते हैं कि अपने खानदान की बातें भी चौक चौराहों पर कोई करता है। वजीर इत्तलात पंजाब फयाज चौहान का फवाद चौधरी के इंटरव्यू पर सख्त रद्द अमल। कहा, फवाद चौधरी 2 साल से पार्टी को नुकसान पहुंचा रहे हैं, आदत से मजबूर हैं, अरस्तू और सुकरात बनने की कोशिश करते हैं। पहले भी फवाद चौधरी को दबे अल्फाज में समझा चुका हूँ, सियासत करने का तरीका होता है। मैं भी 38 बरस से सियासत में हूँ, ये बातें मजबूरन करना पड़ रही हैं। वजीर इत्तलात पंजाब फयाज चौहान कहते हैं, इससे पहले फवाद चौधरी ने वजीर आला पंजाब पर भी तनकीद की। हालिया इंटरव्यू देखकर बहुत दुख हुआ। पहले जहांगीर तरीन ने असद उमर को हटवाया, फिर असद उमर ने जहांगीर तरीन की छुट्टी कराई। हुकूमत बनते ही शाह महमूद, जहांगीर तरीन और असद उमर के इख्तलाफात इतने बढ़े कि पॉलिटिकल क्लास खेल से ही बाहर हो गई। जिन लोगों ने खलापुर किया वो सियासतदान नहीं। फवाद चौधरी ने पीटीआई में रस्साकशी का पोल खोल दिया। कहा, हम तवक्को के मुताबिक डिलीवर नहीं कर सके। अवाम ने जिस तब्दीली के लिए वोट दिया, अभी उसका इंतजार करना पड़ेगा। वजीर आजम ने वज़रा को एक बार फिर खबरदार किया कि 6 माह में कुछ न किया तो वक्त हाथ से निकल जाएगा। नया आने वाले ना इमरान खान की सोच से हमाहंग है, ना उनमें सलाहियत है। वजीर बराए साइंस टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी का दबंग इंटरव्यू। बोले, अवाम ने इमरान खान को तमाम निज़ाम की इस्लाह के लिए मुंतखब किया। ना जाने वजीर आजम को किसने कमजोर और डिक्टेशन लेने वालों को लगाने का मशवरा दिया। ऐसा करने से नुकसान वजीर आजम ही का हुआ। नाअहल वज़रा खुद को वज़ीर आज़म समझना शुरू हो गए हैं। वज़रा की नाअहली के बायस हुकूमत बदनाम हो रही है। फैसल वाबरा काबीना इजलास में वज़ीर आज़म के हक में बोलते बोलते गुस्से में आ गए। कई मुआविन खुसूसी को भी आड़े हाथों लिया। वज़ीर आज़म वज़ीर पानी और बिजली को काबीना इजलास से उठाकर दूसरे कमरे में ले गए। कहा, फैसल वाबरा रिलैक्स हो जाओ, तुम्हारे जज्बात समझ सकता हूँ। वफाकी काबीना इजलास में पेट्रोल बहरान पर गर्मा गर्म बहस। अरकान ने ईरान से पेट्रोल स्मगलिंग को किल्लत की वजह करार दे दिया। कहा, पेट्रोलियम डिवीजन ने बर वक्त कोई कार्रवाई नहीं की, वजाहत तलब की जाए। अरकान का वजीर आजम से नोटिस का मुतालबा। वजीर आजम की जेर सदारत वफाकी काबीना इजलास में मुल्की और मुआशी सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। सऊदी हुकूमत की नई हज पॉलिसी पर ब्रीफिंग। काबीना ने मुतअद्दिद निकात की मंजूरी दे दी। अफगान पनाह गुज़ीनों के कार्ड्स में तौसी का मामला मुअख्खर। वजीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं, वफाकी काबीना ने चीनी इंक्वायरी कमीशन की सिफारिशात पर अमल करने का फैसला किया है। 3 माह में नताइज सामने आएंगे। हुकूमत कुछ नहीं कर रही, खौफनाक सूरत हाल जन्म ले सकती है। विफाक में बैठे लोग सियासी इदराक नहीं रखते, बहरान पे बहरान जन्म ले रहा है। आसिफ अली जरदारी का कमर जमान कायरा को टेलीफोन। कहा, जियाले मुत्तहिद रहें, अच्छा वक्त आने वाला है। विफाक ने बलूचिस्तान को कौमी धारे से अलग रखा हुआ है। स्पीकर असद कैसर की जेर सदारत कौमी असम्बली का इजलास। असद कैसर ने पार्लियामान में तौहीन आमेज अल्फाज गालम गलोच पर पाबंदी लगा दी। किसी ने खिलाफ वर्जी की तो ऐवान से निकाल दूंगा। अरकान को खबरदार कर दिया। हुकूमती वज़रा कहाँ गायब हो गए। बजट पर बहस न होना भी तौहीन ऐवान है। ख्वाजा आसिफ का जवाब। वजीर आजम कोरोना वायरस पर शदीद कंफ्यूजन का शिकार है। वायरस से अमवात बढ़ रही हैं। उनके बयानात आदाद व शुमार के बरक्स हैं। शहबाज शरीफ कहते हैं, वाज़ेह और ठोस पॉलिसी न होने से लोग मर रहे हैं। अस्पतालों में वेंटिलेटर्स, ऑक्सीजन सिलेंडर्स और दीगर सहूलियात मुहैया करने का मुतालबा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से चीन की पीपुल्स लिबरेशन आर्मी की मेडिकल टीम की मुलाकात। कोरोना पर पाकिस्तान के जामे रद्द अमल पर तबादला ख्याल। तिब्बी आलात और चीनी माहिरीन के दौरे पर आर्मी चीफ का इजहार तशक्कुर। कहा, कोविड-19 के इलाज की दरियाफ्त से पहले वबा से निमटने के लिए
مربوط عالمی تعاون ضروری ہے۔ ایم کیو ایم نے سندھ کے مالی بجٹ کو مسترد کر دیا۔ کراچی میں پانی، ٹرانسپورٹ، نوکریاں نہیں ہیں۔ پیپلز پارٹی کب تک عوام کے حق پر ڈاکہ ڈالتی رہے گی؟ شہر قائد کی بہتری کے لیے وفاق اور سپریم کورٹ کے ادا کرے۔ ایم کیو ایم رہنماؤں کی پریس کانفرنس۔ کنور نوید جمیل بولے، سڑکیں کھنڈر بن چکی، کچرے کے پہاڑ ان کی کارکردگی ہے۔ پیپلز پارٹی ایم پی اے شمیم ممتاز کی تقریر کے دوران نصرت سحر عباسی کا شور شرابہ۔ مکیش کمار بولے، ایسے نہیں چلے گا، ہماری شرافت ہے کہ ان کو سنتے ہیں، ہم اپنے ارکان کو روک روک کر تھک گئے، اگر ہم نے بولنا شروع کیا تو یہ بات نہیں کر سکیں گے۔ پیپلز پارٹی کی خواتین ارکان بھی میدان میں آ گئیں۔ نیا پاکستان شیم شیم کے نعرے۔ اجلاس بدھ تک ملتوی۔ بلوچستان ہائی کورٹ نے این ایف سی ایوارڈ کی تشکیل کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دے دیا۔ چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ بولے، وفاقی حکومت این ایف سی ایوارڈ کی تشکیل اور اقدامات کو آرٹیکل 160 کی روح کے مطابق رکھے۔ فیصلہ چیف جسٹس جمان مندوخیل اور جسٹس نذیر لانگو نے سنایا۔ بلوچستان میں حکومت مخالف نئے اتحاد کے لیے رابطے تیز۔ مولانا فضل الرحمان بلوچستان میں نئی حکومت کے قیام کے خواہش مند۔ بی این پی مینگل کو رام کر لیا۔ بلوچستان عوامی پارٹی کے ناراض اراکین سے بھی رابطے۔ نئے اتحاد کے لیے 23 ارکان کی حمایت کا دعویٰ، مزید 10 کی حمایت درکار۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی زیر صدارت اجلاس۔ صوبے میں گندم فراہمی، آٹے کی قیمتوں میں استحکام کے اقدامات کا جائزہ۔ عثمان بزدار کہتے ہیں، عام آدمی کو ریلیف پہنچانے کے لیے گندم اور آٹے کی ایک ہی قیمت مقرر کی جائے۔ اسکول کھولنے کے حوالے سے غلط اور بے بنیاد خبریں چلائی جا رہی ہیں۔ حتمی تاریخ کا فیصلہ نہیں ہوا، اسکولز کھولنے کے لیے ایس او پیز تیار کر رہے ہیں۔ وزیر تعلیم پنجاب ڈاکٹر مراد راز کا ٹویٹ، لکھا، ایس او پیز محض اس لیے بنائے جا رہے ہیں تاکہ اسکولز کھلنے پر تیاری مکمل ہو۔ سال محدود حج ہوگا۔ سعودی حکومت نے بڑا اعلان کر دیا، کورونا وائرس کے باعث صرف مقامی افراد حج کا فریضہ ادا کر سکیں گے۔ سعودی وزارت حج و عمرہ کے مطابق سعودی عرب میں مقیم شہریوں کو حفاظتی پابندیوں کے ساتھ حج ادا کرنے کی اجازت ہوگی۔ تمام تر اقدامات کورونا وبا کے پیش نظر عازمین کی حفاظت کے لیے کیے گئے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کا پلازما فروخت کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا حکم۔ پلازما کا ریٹ مہنگے ہوٹل سے بھی زیادہ ہے، حکومت عوامی نوعیت کے مسئلے پر شفافیت یقینی بنائے۔ چیف جسٹس کے ریمارکس، آئندہ سماعت پر سیکرٹری داخلہ کو طلب کر لیا۔ بلڈ ٹرانسفیوژن کا ڈیٹا ساتھ لانے کی ہدایت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیٹرولیم بحران پر سماعت، فیول سپلائی میں خلل ہے تو ایگزیکٹو کو انکوائری کرانے کا اختیار ہے، حکومت کی کچھ اور بھی ذمہ داریاں ہیں، وہ عوام کو جواب دہ ہے۔ چیف جسٹس کے ریمارکس، عدالت نے وزارت توانائی، اوگرا، فیول پرائسز کمیٹی اور ایف آئی اے کو 25 جون کو طلب کر لیا۔ اسٹیل ملز ملازمین کو نکالے جانے پر سندھ ہائی کورٹ میں سماعت۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے تک درخواست نہیں سن سکتے، وفاقی حکومت نے ملازمین نکالے تو سپریم کورٹ سے رجوع کریں۔ عدالت کے ریمارکس، وفاقی حکومت کی جانب سے ملازمین کو نکالنے پر جواب جمع کرا دیا گیا۔ ملک بھر میں کورونا بے قابو، مزید 105 افراد جاں بحق، اموات 3695 ہو گئیں۔ 24 گھنٹوں میں 3946 نئے مریض سامنے، متاثرین 1,85,000 سے زیادہ۔ سندھ میں 71,000، پنجاب میں 68,000، کے پی میں 22,000، اسلام آباد میں 11,000 سے زیادہ مریض۔ بلوچستان، گلگت بلتستان، آزاد کشمیر میں بھی سینکڑوں بیمار۔ کورونا وائرس چیلنج کو قابو کرنے کا مشن، اسلام آباد کے مزید 6 بڑے علاقے سیل، نوٹیفیکیشن جاری۔ سیکٹر G612، G104 اور G72 کو بند کیا گیا۔ بندش والے علاقوں میں اشیاء خور و نوش کے سٹورز کھلے رہیں گے۔
ضلعی انتظامیہ کی عوام سے احتیاطی تدابیر اپنانے کی ہدایت۔ بھارت کورونا سے معاشی بدحالی روکنے میں ناکام، بھارتی اسپتالوں نے نو لفٹ کی پالیسی اپنائی جس سے ہزاروں لوگ موت کے منہ میں چلے گئے۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے مودی کو بے نقاب کر دیا، نیلم کماری کی طرح کئی خواتین علاج نہ ملنے سے موت کو گلے لگا رہی ہیں۔ دورہ انگلینڈ کے لیے اعلان کردہ اسکواڈ میں مزید 7 کھلاڑی کورونا وائرس میں مبتلا، وہاب ریاض، محمد حسنین، فخر زمان، محمد رضوان، عمران خان، محمد حفیظ اور کاشف بھٹی کے بھی کورونا ٹیسٹ پازیٹیو۔ اور رواں سال مانسون کی بھرپور بارشیں ہوں گی، محکمہ موسمیات نے نوید سنا دی، ملک کے بیشتر شہروں میں معمول سے زیادہ 10% بارشیں ہوں گی۔ پری مانسون سیزن کا آغاز 15 جون کو ہوگا، مانسون کا دورانیہ 3 ماہ سے زائد ہونے کا امکان۔